حضرت قادر گیا، حضرت قادر گیا، جلوہ اے ظاہر گیا، جلوہ اے ظاہر گیا، اللہ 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 بندہ ملنے کو قریب حضرت قادر گیا، لمعہ باطن میں گمنے جلوہ ظاہر گیا، اللہ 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 تیری مرضی پا گیا سورج پھرا الٹے قدم، تیری مرضی پا گیا، تیری مرضی پا گیا، تیری مرضی پا گیا سورج پھرا الٹے قدم، تیری انگلی اٹھ گئی مہ کا کلیجہ چر گیا، تیری انگلی اٹھ گئی مہ کا کلیجہ چر گیا، چر گیا، اللہ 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 تیری آمد تھی کہ بیت اللہ مجرے کو جھکا، تیری آمد تھی، تیری آمد تھی، تیری آمد تھی کہ بیت اللہ مجرے کو جھکا، تیری ہیبت تھی کہ ہر بت تھر تھرا کر گر گیا، تیری ہیبت تھی کہ ہر بت تھر تھرا کر گر گیا، تھر تھرا کر گر گیا، اللہ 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 تیری رحمت سے صفی اللہ کا بیڑا پار تھا، تیری رحمت سے، تیری رحمت سے، تیری رحمت سے صفی اللہ کا بیڑا پار تھا، تیرے صدقے میں نجی اللہ کا بجرا تر گیا، تیرے صدقے میں نجی اللہ کا بجرا تر گیا، بجرا تر گیا، اللہ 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 مومن ان کا کیا ہوا اللہ اس کا ہو گیا، مومن ان کا کیا ہوا، مومن ان کا کیا ہوا، مومن ان کا کیا ہوا اللہ اس کا ہو گیا، کافر ان سے کیا پھرا اللہ ہی سے پھر گیا، کافر ان سے کیا پھرا اللہ ہی سے پھر گیا، اللہ ہی سے پھر گیا، اللہ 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 وہ کہ اس در کا ہوا خلق خدا اس کی ہوئی، وہ کہ اس در کا ہوا، وہ کہ اس در کا ہوا، وہ کہ اس در کا ہوا خلق خدا اس کی ہوئی، وہ کہ اس در سے پھرا اللہ اس سے پھر گیا، وہ کہ اس در سے پھرا اللہ اس سے پھر گیا، اللہ اس سے پھر گیا، اللہ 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 کیوں جنابِ ابو ہریرہ تھا وہ کیسا جانشیر، کیوں جنابِ ابو ہریرہ، کیوں جنابِ ابو ہریرہ، کیوں جنابِ ابو ہریرہ تھا وہ کیسا جانشیر، جس سے ستر صاحبوں کا دودھ سے منہ پھر گیا، جس سے ستر صاحبوں کا دودھ سے منہ پھر گیا، دودھ سے منہ پھر گیا، اللہ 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 میں تیرے ہاتھوں کے صدقے کیسی کنکریاں تھی وہ، میں تیرے ہاتھوں کے صدقے، میں تیرے ہاتھوں کے صدقے، میں تیرے ہاتھوں کے صدقے کیسی کنکریاں تھی وہ، جس سے اتنے کافروں کا دفعتن منہ
پھر گیا جس سے اتنے کافروں کا دفعتن مو پھر گیا دفعتن مو پھر گیا اللہ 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 مجھ کو دیوانہ بتاتے ہو میں وہ ہوشیار ہوں مجھ کو دیوانہ مجھ کو دیوانہ مجھ کو دیوانہ بتاتے ہو میں وہ ہوشیار ہوں پاؤں جب تحفے حرم میں تھک گئے سر پھر گیا پاؤں جب تحفے حرم میں تھک گئے سر پھر گیا تھک گئے سر پھر گیا اللہ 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 رحمت للعالمین آفت میں ہوں کیسی کروں رحمت للعالمین رحمت للعالمین رحمت للعالمین آفت میں ہوں کیسی کروں میرے مولا میں تو اس دل سے بلا میں گھر گیا میرے مولا میں تو اس دل سے بلا میں گھر گیا سے بلا میں گھر گیا اللہ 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 واسطہ پیارے کا ایسا ہو کہ جو سنی مرے واسطہ پیارے کا واسطہ پیارے کا واسطہ پیارے کا ایسا ہو کہ جو سنی مرے یوں نہ فرمائے تیرے شاہد کے وہ فاجر گیا یوں نہ فرمائے تیرے شاہد کے وہ فاجر گیا عرش پر دھومے مچے وہ مومن صالح ملا عرش پر دھومے مچے عرش پر دھومے مچے عرش پر دھومے مچے وہ مومن صالح ملا فرش سے ماتم اٹھے وہ طیب و طاہر گیا فرش سے ماتم اٹھے وہ طیب و طاہر گیا طیب و طاہر گیا اللہ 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 ٹھوکرے کھاتے پھرو گے ان کے در پر پڑ رہو ٹھوکرے کھاتے پھرو گے ٹھوکرے کھاتے پھرو گے ٹھوکرے کھاتے پھرو گے ان کے در پر پڑ رہو قافلہ تو اے رضا اول گیا آخر گیا قافلہ تو اے رضا اول گیا آخر گیا اول گیا آخر گیا اللہ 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 اللہ